you want to call it a war or if you want to call it a military operation, you cannot let Iran have a nuclear weapon. And everybody agrees to that, no matter, almost everybody. I'd like to see if we make a deal. But if we make a deal, it's possible that I would meet him. I haven't really heard too much about it. I didn't suggest it, but some people have suggested it. If it happened, it would happen. I'd be respectful. ईरान के साथ मुआहदे के नुकात जल्द सामने आ जाएंगे। मुआहदे का अहम तरीन नुक्ता यह है कि आबनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पर खोल दिया जाएगा। अमरीकी सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हम खला से ईरानी जौहरी मकामात की निगरानी कर रहे हैं। जो भी ईरानी जौहरी मकामात के करीब पहुंचेगा हम उससे निपटेंगे। सब इत्तेफाक करते हैं कि ईरान के पास एटमी हथियार नहीं होने चाहिए। बगैर किसी डील के भी ईरानी यूरेनियम हासिल किया जा सकता है। अगर मकसद मुआहदा करना है तो मैं ईरानी सुप्रीम लीडर से मिल सकता हूँ। कहा ईरान में जो कुछ ख़त्म कर सकते हैं कर दिया, लेकिन फेक न्यूज़ झूठ बोलती है। ईरान जंग से मुतालिक फेक न्यूज़ की खबरों को देखें तो हैरत होती है। सदर ट्रंप ने मज़ीद कहा, मुझे यकीन है कि लबनान में अमन हो जाएगा। लबनान में अमन से मुतालिक नेतन्याहू और हिज़्बुल्लाह से बात हुई है। Pakistan is proudly playing a sincere role as mediator between the United States and Iran. Here, I would like to especially acknowledge and appreciate the untiring efforts of Field Marshal Sayyid Asim Munir in advancing Pakistan's sincere efforts for regional peace and stability. पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिस का किरदार अदा कर रहा है। फील्ड मार्शल की काविशें काबिल सताइश हैं, दुआगो हैं। जल्द खित्ते में पायदार अमन कायम हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सिफारत खाने में यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब। सदर ट्रंप को अमन का दाई करार दे दिया। कहा जनूबी एशिया में क़याम अमन के लिए सदर ट्रंप के किरदार के शुक्रगुजार हैं। पिछले साल भारत ने पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत की। सदर ट्रंप की बरवक्त मुदाखलत से दोनों ममालिक में जंग बंदी हुई। एतमाद का इजहार करने पर अमरीका और ईरान का शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात 8 दहाइयों पर मुहित हैं। दोनों ने तारीख़ के अहम तरीन अदवार में मिलकर काम किया। हुकूमत और अवाम की जानिब से सदर ट्रंप, अमरीकी इंतज़ामिया और अवाम को मुबारकबाद। Islamabad became the venue for the highest level talks between the United States and Iran since the 1979 revolution. Pakistan, by having good ties with both Tehran and Washington, and by playing no part in the conflict, was uniquely positioned to bring these two adversaries together. Reflects a conviction that runs deep within this administration, that a strong Pakistan is good for America, and that a strong America is good for Pakistan. पाकिस्तान ने 2 हरीफों को मुज़ाकरात की मेज़ पर बिठाया। तेहरान और वाशिंगटन से बेहतरीन ताल्लुकात की वजह से पाकिस्तान को मुनफरिद मकाम हासिल है। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर कहती हैं, सदर ट्रंप के पाकिस्तानी क़यादत से ताल्लुक़ बराह रास्त और नतीजा खेज़ है। सदर ट्रंप ने पाक भारत जंग बंदी का क्रेडिट वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को दिया। इस वजह से 2 एटमी ममालिक में तसादुम का ख़तरा टल गया। हमारी स्ट्रेटेजिक शराकत दारी एक जज्बे के तहत है। दोनों अज़ीम ममालिक के दरमियान बेहतरीन शराकत दारी है। मजबूत पाकिस्तान अमेरिका के लिए और मजबूत अमेरिका पाकिस्तान के लिए है। मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ तो पाकिस्तान मेज़बानी के लिए तैयार है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जल्द अमन मुआहदे के लिए पुरुमीद है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की प्रेस ब्रीफिंग, कहा 29 मई को इसहाक डार से मुलाकात में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। इब्राहिमी मुआहदे से मुतालिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ मुस्तकिल और वाज़ेह है। इस हवाले से पाकिस्तान की पॉलिसी और मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। पाकिस्तान आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का हामी है। अल-कुद्स शरीफ को फ़लस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत बनाया जाना चाहिए। पाकिस्तान की कुवैत और बहरीन पर हमलों की मज़म्मत, मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी तशवीशनाक करार दे दी। एक सवाल पर तर्जुमान ने कहा ईरान से मुतालिक इंटेलिजेंस मालूमात अमरीका के साथ शेयर करने के दावे बेबुनियाद हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान अमन मुआहदे की ड्राफ्टिंग फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अपने हाथों से कर रहे हैं।
تنہا فیلڈ مارشل عاصم منیر پاکستان کے دارالحکومت میں تاریخ رقم کریں گے۔ سینیٹر فیصل وابڈا کہتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھارت کو جنگ میں بدترین شکست دی، وہ صرف خطے تک محدود نہیں رہے بلکہ عالمی امن کے لیے بھی کردار ادا کر رہے ہیں۔ فیلڈ مارشل نے نہ صرف پیچیدہ مذاکرات کی راہ ہموار کی بلکہ امن معاہدے کی ڈرافٹنگ کی۔ دنیا کے تجزیے اور دعوے سب غلط ثابت ہوں گے۔ امید ہے کچھ دنوں یا ہفتوں میں پاکستان میں بڑے عالمی رہنماؤں کی آمد ہوگی۔ عالمی رہنماؤں کے ساتھ دنیا کے امن کی وہ تاریخ رقم ہوگی جس کا گمان نہیں تھا۔ پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر ورلڈ آرڈر میں نمایاں طور پر نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان بڑا خود مختار ملک ہے، کسی کے تابع نہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے بھارتی صحافی کو لاجواب کر دیا۔ سینٹ پیٹرزبرگ اکنامک فورم میں میڈیا سے گفتگو میں کہا پاکستان کی دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ کثیر الجہتی تعلقات ہیں۔ پاکستان اور چین میں تعاون انتہائی اہم ہے۔ چین کے ساتھ تو ہر ملک ہی تعلقات بڑھا رہا ہے۔ جنگ بندی اعلان کے باوجود اسرائیل کے لبنان پر حملے۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی فضائی حملوں میں 8 افراد جاں بحق اور 8 زخمی ہوئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 3 بچے اور 2 خواتین بھی شامل۔ کوئی اور صوبہ بنانے سے پہلے جی بی کی آواز سنیں۔ گلگت بلتستان میں جے اعلیٰ وزیر اعلیٰ بنائیں تاکہ اسلام آباد جا کر بات کروں۔ بلاول بھٹو زرداری کا غزر میں خطاب۔ چیئرمین پی پی نے نون لیگ حکومت پر روزگار چھیننے کا الزام لگا دیا۔ کہا وفاقی حکومت اداروں سے لوگوں کو بے روزگار کر رہی ہے، ہم ان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ لوگوں کو بے روزگار نہ کریں۔ پی پی میں مقابلہ روزگار دینے کے لیے ہوتا ہے، دوسری جماعتیں روزگار چھیننے کا مقابلہ کرتی ہیں۔ کہا پنجاب کے حقوق کا سودا کرنے کو تیار لوگ جی بی کو کیا حقوق دیں گے؟ جے اعلیٰ وزیر اعلیٰ آئے گا تو دوسرے صوبوں کی طرح گلگت بلتستان کو بھی اختیارات دیں گے۔ حق حاکمیت، حق ملکیت کے ساتھ حق روزگار کا بھی وعدہ کرتا ہوں۔ خاتون اول آصفہ بھٹو نے نگر میں خطاب کرتے ہوئے کہا پیپلز پارٹی جی بی کے عوام کے حقوق کی جنگ لڑتی رہے گی۔ ہم نفرت نہیں، محبت اور خدمت کی سیاست کرتے ہیں۔ بلاول بھٹو ہمیشہ عوام کے مستقبل کا سوچتے ہیں۔ شیر کا نشان پاکستان کی طاقت کا نشان، غیرت کا نشان ہے۔ ہم عزت دینے والے لوگ ہیں، ہم زمین سے اٹھا کر اوپر کرنے والے لوگ۔ اگلے 5 سال ہنزا کیسا ہونا چاہیے؟ کراچی جیسا کہ لاہور جیسا ہونا چاہیے۔ صفائی ہونی چاہیے کہ گندگی ہونی چاہیے؟ صفائی لاہور میں ہے، کراچی میں نہیں۔ آئندہ 5 سال میں ہنزا کراچی نہیں لاہور جیسا ہونا چاہیے۔ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا ورکرز کنونشن سے خطاب۔ خرم دستگیر نے کہا صفائی لاہور میں ہے، کراچی میں نہیں۔ گلگت بلتستان کے عوام کو ترقی چاہیے تو شیر پر ٹھپا لگائیں۔ عابد شیر علی کا کہنا تھا مسلم لیگ نون کا انتخاب کریں تاکہ گلگت بلتستان میں بھی پنجاب جیسی ترقی ہو۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر بولے ہم الیکشن ہاریں یا جیتیں گلگت بلتستان کی خدمت نہیں چھوڑیں گے۔ بجٹ پر حکومت اور پیپلز پارٹی میں ڈیڈ لاک برقرار۔ پی پی قیادت کا پارٹی کی بجٹ کمیٹی پر شدید اظہار برہمی۔ ذرائع کا کہنا ہے پیپلز پارٹی کی کمیٹی نے بجٹ تجاویز پر لچک دکھائی۔ پی پی کمیٹی کو بجٹ پر پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کرنے اور تجاویز کی فوری حمایت نہ کرنے کی ہدایات دی گئی تھیں۔ عوامی ایشوز پر سخت موقف اپنانے کی تلقین کی گئی تھی۔ پی پی کمیٹی نے مبینہ طور پر بعض حکومتی تجاویز سے اتفاق کیا۔ پارٹی قیادت کی ہدایات نظر انداز ہونے پر بجٹ کمیٹی کو حتمی فیصلے سے روکا گیا۔ پی پی قیادت وفاقی بجٹ پر حکومت سے اب براہ راست مذاکرات کرے گی۔ بلاول بھٹو کی وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم سے ملاقاتوں کا امکان۔ مختلف تجاویز ہیں، اس کے اوپر غور و فکر ہو رہا ہے۔ 5 کے بعد جب ای بی کی کمپین ختم ہو جاتی ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی واپس آ جائیں گے، ایک آدھ میٹنگ میں وہ یہ چیزیں جو ہے وہ فائنل شیپ اختیار کر جائیں گی۔ نئے کو صوبوں سے کوئی پیسے چھین نہیں رہا، فائنینشیل شارٹیج ہے، 1 یا 2 تجاویز بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے تو پھر وہ تجویز پیش کرے۔
بجٹ کے حوالے سے صحت مند بحث ہو رہی ہے. جی بی الیکشن مہم ختم ہو رہی ہے. بلاول واپس آئیں گے تو میٹنگ میں حتمی شکل دی جائے گی. بلاول بھٹو کو ہماری تجویز قبول نہیں تو وہ کوئی تجویز پیش کرے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے صوبوں سے کوئی پیسے چھین نہیں رہا. وفاق بھی صوبوں کا ہے اور صوبے وفاق کے ہیں. پیسے کم ہیں اور اخراجات میں اضافہ ہو رہا ہے جس کے لیے بعض تجاویز ہیں. ضروری نہیں این ایف سی کا ایشو تبدیل کیا جائے. ایشوز پر بحث کے ساتھ پس پردہ میٹنگز بھی ہو رہی ہیں. قمر زمان کائرہ نے کہا پی پی کوئی دھمکی نہیں دے رہی بلکہ طے شدہ فارمولے پر عمل ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی کا نون لیگ کو سپورٹ کرنے کے لیے معاہدہ 5 سال کا ہے. وزیر اعظم تمام وزرائے اعلیٰ اتحادیوں کو بلائیں اور بجٹ سے آگاہ کریں. با اختیار بلدیاتی نظام ہوگا تو انتظامی یونٹس نئے صوبوں کو معاملہ ختم ہو جائے گا. نان فائلر کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے. سب ٹیکس دیں گے تو سب کے لیے ٹیکس کا دائرہ بھی کم ہوگا. چیئرپرسن پاکستان بزنس کونسل ڈاکٹر زلف منیر کی پروگرام آن مائی ریڈار میں گفتگو. کہا دیکھنا ہوگا حکومت ایسی کیا پالیسی دیتی ہے جس سے سرمایہ کاری بڑھے. جب تک پالیسی میں استحکام نہیں ہوگا سرمایہ کاری کیسے ہوگی. اچھا بجٹ وہ ہوگا جس میں پہلے مقامی سطح پر سرمایہ کاری بڑھے. سرمایہ کاری پیداواری شعبے میں ہو تاکہ روزگار بڑھے اور دستاویزی معیشت بہتر ہو. کراچی سمیت ملک بھر میں بجلی کی فی یونٹ قیمت میں ₹1.19 کا اضافہ کر دیا گیا. اضافہ اپریل 2026 کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے. نیپرا کے نوٹیفیکیشن کے مطابق اضافی قیمت رواں ماہ جون کے بلوں میں وصول کی جائے گی. نیپرا سے سماہی ایڈجسٹمنٹ کے تحت بجلی ₹1.98 سستی کر دی گئی. بجلی رواں سال کی پہلی سماہی ایڈجسٹمنٹ کے تحت سستی کی گئی. لائف لائن صارفین پر اطلاق نہیں ہوگا. گرتے لڑکتے نیا پار لگ گئی. پاکستان نے پہلی بار آسٹریلیا کو لگاتار 3 ون ڈے سیریز ہرائی. قذافی اسٹیڈیم میں فیصلہ کن میچ لو سکورنگ تھرلر ثابت ہوا. 158 رنز کا ہدف شاہینوں نے 49 گیند پہلے حاصل کیا. بابر اعظم 40, شاداب خان نے 19 رنز کی ذمہ دارانہ اننگز کھیلی. محمد صداقت نے 27 اور عبدالصمد نے 18 رنز کا حصہ ڈالا. آسٹریلوی ٹیم پہلے کھیل کر پاکستانی سرزمین پر اپنے کم ترین ٹوٹل پر آؤٹ ہوئی. کپتان شاہین شاہ افریدی 3 وکٹوں پر پلیئر آف دی میچ قرار. عرفات منہاس سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. مجھے اس چیز کی بہت خوشی ہے کہ ہم لوگ یہ سیریز جیتے ہیں اور جیسے کہ پوری کلیکٹیو ٹیم ایفرٹ تھی. مائنڈ سیٹ کی بات ہوتی ہے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ کیسے ہے تو آئی تھنک کہ پازیٹیو مائنڈ سیٹ ہو تو ریزلٹس بھی پازیٹیو آتے ہیں. عرفات منہاس نے ڈیبیو سیریز میں میلہ لوٹ لیا. زبردست آل راؤنڈ کارکردگی پر ون ڈے سیریز کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. کہتے ہیں کوشش ہوگی مستقبل میں اپنی صلاحیتیں مزید نکھاروں. پی ایس ایل کی وجہ سے بہت اعتماد حاصل ہوا. بلے بازوں کے لیے کنڈیشن آسان نہیں تھی. کامیابی میں پوری ٹیم نے اپنا حصہ ڈالا. قومی ٹیم کے کپتان شاہین شاہ افریدی کی میچ کے بعد گفتگو. کہا بلے باز اور گیند بازوں نے اپنا کردار بہت اچھی طرح ادا کیا. مستقبل میں مزید بہتر کارکردگی دکھانے کی کوشش کریں گے. بلوچستان میں پیٹرول کی قلت کی افواہوں کے پیچھے ایندھن مافیا ملوث نکلا. رعایتی پیٹرول بلوچستان پہنچانے کے بجائے کراچی ہی میں فروخت کیا جاتا رہا. بلوچستان کے عوام کو ایران سے اسمگل شدہ پیٹرول فروخت کرتے رہے. گوادر کے قریب کنتانی روٹ سے ایران کی چابہار ریفائنری کا اسمگل شدہ پیٹرول آتا رہا. پورا نیٹ ورک جرائم پیشہ اور دہشت گرد عناصر کے ہاتھوں میں رہا. قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اب یہ راستہ بند کر دیا. ریاستی اقدامات پر ایندھن مافیا اور دہشت گرد عناصر افواہیں پھیلانے لگے. پیٹرول 600 روپے فی لیٹر کی کہانیاں گھڑیں. سوشل میڈیا پر سڑکیں غیر محفوظ ہونے کا واویلا مچایا. مقصد ناجائز کاروبار کے لیے کنتانی روٹ دوبارہ کھولنا ہے. توانائی اور سیکیورٹی ماہرین کا کہنا ہے حکومت ایندھن مافیا کے دباؤ میں نہیں آئے گا. غیر قانونی روٹ بحال نہ کرے. کراچی سے قانونی سپلائی چین کو مضبوط کرنا ہوگا.
आज़ाद कश्मीर में महाजरीन नशस्तें बरकरार रखने की करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर। करारदाद आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली ने मंजूर की। करारदाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के मुतफ़िका फैसले की रोशनी में पेश की गई थी। महाजरीन की नुमाइंदगी को तारीखी और आइनी हकीकत करार दिया गया। इंतखाबी पेचीदगियों के हल के लिए आइनी और कानूनी इस्लाहात असम्बली के जरिए लाने पर इत्तफाक। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने महाजरीन की नशस्तों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भी दायर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर से कानूनी राय मांगी। अदालत ने आज सुबह 9 बजे के लिए नोटिस जारी कर दिए। NHP में नेट हाइडल प्रॉफिट में जो आपका शेयर बनता है वो आपको नहीं दे रहा। कुदरती वसाइल में जो आपका शेयर बनता है वो आपको नहीं दे रहा। ये जितनी भी रकम है इन सबको हम इकट्ठा करें तो वफाक हमारा 4,758 अरब रुपए का मकरूज है। विफाक हमारा 4,758 अरब रुपए का मकरूज है। नॉर्दर्न बाईपास के लिए विफाक पैसे नहीं दे रहा। सवात में डैम मुकम्मल कर लिया लेकिन विफाक NOC नहीं दे रहा। NHA पेशावर में बस टर्मिनल का NOC नहीं दे रहा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का पेशावर में अंडरपास की संग बुनियाद की तकरीब से खिताब। कहा पेशावर के लिए 200 अरब रुपए के मंसूबे शुरू कर रहे हैं। तमाम मंसूबों के लिए सूबाई हुकूमत ने पैसे रखे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने खैबर पख्तूनख्वा में 4 खारजियों को ठिकाने लगा दिया। ISPR ने बताया डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान फितना खवारिज के 2 दहशतगर्द मारे गए। ज़िला मोहम्मद में सिक्योरिटी फोर्सेज की कामयाब कार्रवाई में भी 2 दहशतगर्द हलाक हो गए। असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। मारे गए खारजी मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सदर और वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर दाखिला ने कामयाबी कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेज को सराहा। सिंध असेंबली की कायमा कमेटी बराए दाखिला की बैठक में मुनशियात का चर्चा। ज़राए के मुताबिक सिंध पुलिस ने कायमा कमेटी के सामने एतराफ़ किया कि पिंकी को लाहौर से गिरफ्तार किया गया। रुकन कौमी असेंबली आगा रफ़ीउल्लाह ने इस्तफसार किया, पिंकी को लाहौर से पकड़ा गया तो हर जगह सिंध का नाम क्यों बदनाम किया गया। रुकन कौमी असेंबली कादर पटेल ने कहा, हमें ब्रीफिंग में बताया गया कि मुल्क से 1 अरब रुपए की निस्वार एक्सपोर्ट की गई। जब निस्वार की एक्सपोर्ट की जा रही है तो पान गुटके पर क्यों पाबंदी है। वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार ने जवाब दिया, मुल्क के कानून में झोल है। मावा गुटका के नुकसान अलग हैं, निस्वार के अलग हैं। नबील गबूल ने कहा, मावा गुटके और मुनशियात के खिलाफ सिर्फ लियारी और गरीबों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। मैं फहरिस्त दे सकता हूँ कौन सा बिर है, किस तरह पुलिस मुनशियात सप्लाई कराती है। फरियाल तालपुर ने कहा, फहरिस्त दें, पुलिस कार्रवाई करेगी। मोल और पिंकी से राबतों पर 2 CTD एहलकारों की बरतरफी की सिफारिश। CTD ज़राए के मुताबिक एहलकारों में कांस्टेबल अली कुरैशी और ASI कफील शामिल। कफील अवान ने चंद साल कबल पिंकी के एक बाइक राइडर को पकड़ा था। राइडर की गिरफ्तारी के बाद पिंकी से राबते बढ़ाए गए। चंद रोज़ कबल दोनों एहलकारों को हिरासत में लिया गया। उनके बयानात कलमबंद किए गए और मोबाइल का फॉरेंसिक भी किया गया था। दोनों एहलकारों के बैंक अकाउंट्स की तफसीलात भी हासिल की गई थी। नारकोटिक्स के हवाले से सिंध गवर्नमेंट का एक प्रॉपर स्टांस है और इसमें आगे आपने सुना भी होगा कि हम नारकोटिक्स फोर्स भी बना रहे हैं। सिंध हुकूमत ने एंटी नारकोटिक्स फोर्स बनाने का फैसला किया है। पिंकी केस में मुलव्वस किसी शख्स को नहीं छोड़ा जाएगा। वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार की कायमा कमेटी इजलास के बाद गुफ्तगू। कहा, तालीमी इदारों के हवाले से हाई पावर कमेटी बना रहे हैं। आइंदा बजट में ड्रोन की खरीदारी के लिए अलहदा बजट रखने की तजवीज़। महकमा दाखिला सिंध के मातहत ड्रोन फोर्स भी बनाई जाएगी। तारीखी लॉर्ड्स ग्राउंड पर 150वीं टेस्ट में कीवी बॉलर्स ने इंग्लिश बैटिंग लाइन तहस नहस कर दी। पहले रोज मेजबान टीम 40 ओवर भी ना खेल सकी। पूरी टीम 140 पर ढेर हो गई। हैरी ब्रोक के 56 रन्स के सिवा कोई बैटर विकेट पर ना टिक सका। तमाम विकेटें न्यूजीलैंड के पेस बैटरी ने उड़ाई।
کائل جیمیسن نے 5, نیتن سمتھ نے 3 اور ولیم نے 2 کھلاڑی آؤٹ کیے. جواب میں نیوزی لینڈ کی بیٹنگ بھی فلاپ. 61 رنز پر 6 بلے باز پویلین لوٹ گئے. پاکستان نے 35 سال بعد مالدیپ کو فٹ بال کے میدان میں شکست دے دی. 4 ملکی ٹورنامنٹ میں میزبان ٹیم کے خلاف 3-0 سے میدان مارا. قومی ٹیم نے 962 دن سے جاری جیت کا طویل انتظار بھی ختم کر دیا. عمران نواز, عبدالصمد ارشد اور ہارون حامد نے 1-1 گول کیا. پاکستانی پہلوان حسن علی بھولا نے ایشین گریپلنگ چیمپئن شپ میں چاندی کا تمغہ جیت لیا. ویتنام میں جاری ایونٹ کے کوارٹر فائنل میں فلپائن اور سیمی فائنل میں قازق حریف کو شکست دی. 70 کلو گرام کیٹیگری کے فائنل میں بھی تگڑا مقابلہ کیا. اور فٹ بال کا سب سے بڑا عالمی میلہ سجنے میں صرف 6 روز باقی. میزبان ملکوں میں ورلڈ کپ کی گہما گہمی عروج پر. کینیڈا کے شہر وینکوور میں ساحل سمندر پر جوائنٹ فٹ بال نصب کر دی گئی. ایونٹ میں شرکت کے لیے ٹیموں کی آمد جاری. اشرف حکیمی کی مراکش خصوصی طیارے سے نیو جرسی پہنچ گئے. مختلف ٹیموں کے مختلف وینیوز پر پریکٹس. دفاعی چیمپئن ارجنٹینا نے جم سیشن بھی کیا. ایونٹ کے دوران اسٹیڈیم میں دوبارہ استعمال کے قابل پانی کی بوتلیں لے جانے پر پابندی لگا دی گئی. فیفا کا کہنا ہے بوتلیں, کپ, جارز اور کین جیسی چیزیں میدان میں پھینکنے سے کھلاڑیوں اور تماشائیوں کے زخمی ہونے کا خطرہ رہتا ہے. عالمی کپ 11 جون سے رنگ جمائے گا.